نے میں نے ایک مرتبہ یہ کہہ دیا تھا کہ سرکار چور ہے، تو دوسرے دن پولیس اسٹیشن پر مجھے بلا لیا گیا۔ افسر نے مجھ سے پوچھا کہ آپ نے رات مشاعرے میں یہ کہا ہے کہ سرکار چور ہے؟ میں نے کہا جی ہاں، یہ تو کہا ہے کہ سرکار چور ہے، لیکن یہ نہیں کہا کہ ہندوستان کی سرکار چور ہے، کہ پاکستان کی سرکار چور ہے، یا امریکہ کی سرکار چور ہے، یا برطانیہ کی سرکار چور ہے۔ تو وہ افسر نے مجھے دیکھ کے، افسر مسکرایا اور کہا کہ اچھا، آپ ہمیں بیوقوف بھی سمجھتے ہیں؟ کیا ہمیں معلوم نہیں کہ سرکار کہاں کی چور ہے؟